बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मनसूबा साज सख्त परेशान है। इमरान खान की नैब के दोनों केसेस में जमानतें मुस्तरद करवा दी हैं, बल्कि उल्टा केस को पर लगा दिए गए हैं। अब रोजाना नहीं तो हर दूसरे दिन समाअत हुआ करेगी। अब ये जमानत की दरख्वास्तें हाई कोर्ट में जाएंगी और हाई कोर्ट को इन पर फैसला देना पड़ेगा। अब देखते हैं कि इलेक्शन से पहले इन दोनों केसेस में हाई कोर्ट जमानत देती है या नहीं देती, और क्या ये फैसला जल्द से जल्द हो सकता है या नहीं हो सकता। कल फैसला कुन दिन है। बहुत अहम तरीन कल फैसले आने जा रहे हैं। बल्ले के निशान के बारे में कल जो दरख्वास्त गुजार हैं उनके वकला को सुन के और उसके बाद फैसला सुना दिया जाएगा। एटलीस्ट शॉर्ट ऑर्डर जारी कर दिया जाएगा। ये डेफिनेट है। इसके मैं कोई डीलिंग टैक्टिक्स हो जाए तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन अब ये डेफिनेट बात है कि कल पेशावर हाई कोर्ट से बल्ले के निशान का फैसला आ जाएगा। मैं आपको बताता हूं कि मुमकिना तौर पे सूरत हाल क्या हो सकती है, लेकिन इमरान खान इलेक्शन लड़ पाएंगे या नहीं, यह फैसला भी महफूज है जो कल सुना दिया जाएगा दो हल्कों से इमरान खान के कागजात के हवाले से। लेकिन इन सब खबरों पर बात करने से पहले और सूरत हाल का जायजा लेने से पहले, आज तकरीबन 3 माह बाद अक्टूबर में मुराद सईद ने आखिरी बार ट्वीट किया था। उसके बाद इस खदशे का इजहार किया जा रहा था कि शायद मुराद सईद को पकड़ लिया गया है, मुराद सईद को शायद गायब कर दिया गया है। और क्योंकि मुराद सईद छुपे हुए हैं तो इन खदशात का इजहार किया जा रहा था कि एक पहले ही बंदा छुपा हुआ हो, अगर वो उनके हाथ लग गया और उन्होंने गायब कर दिया तो वो तो मार देंगे, कहीं बस गायब कर देंगे, किसी ऐसे गुमनाम कब्र में डाल देंगे, पता नहीं चलेगा किसी को। ये खदशात थे लोगों के। आज लोग बहुत खुश हैं कि मुराद सईद के अपने अकाउंट से एक ट्वीट आया है। ट्वीट अरशद शरीफ के प्रोग्राम पावर प्ले के हिस्से भी दिखाता है और वो मेरे ख्वाब से डरते हैं ये गाना भी चलाता है। मुराद सईद का ना स्टांस बदला है, ना सोच बदली है, और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि वो जहां भी हैं महफूज हैं और अल्लाह पाक उन्हें महफूज रखे, क्योंकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल, जो पाकिस्तान की नौजवान आबादी है, जो मुल्क का 66% है, वो मुराद सईद जैसे नौजवानों को समझती है। ये बात 60-60 साल के बाबों को बंद कमरों में बैठ के समझ नहीं आ रही कि नौजवान शरीफों जरदारियों से तंग हैं। वो मुराद सईद जैसे नौजवानों को चाहते हैं कि वो ऊपर आए और मुल्क की क़यादत करें और मुल्क को एक मॉडर्न इस्लामी फलाई रियासत बनाएं। जिस तरह उमर डार बरामद हो गए हैं, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पीटीआई के बाकी रोपोश लीडर्स को भी सामने आना चाहिए, अदालत में सरेंडर करना चाहिए। इवेंचुअली आपको अदालत में पेश करना पड़ जाएगा और फिर आपका खौफ दूर हो जाएगा। जब आप एक बार अदालत पेश हो जाएंगे, आपकी जमानतें हो जाएंगी, तो वो जो खौफ का एक है जहन में एलिमेंट, वो खत्म हो जाएगा और आप फिर खुल के सियासत कर सकेंगे। मेरी राय इससे अब तक मुख्तलिफ है। टारगेटेड ऑपरेशंस किए गए हैं और किए जा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मुराद सईद है, इनको तो नहीं छोड़ा जाएगा, सुप्रीम कोर्ट से भी ऑर्डर आ गया तो नहीं छोड़ा जाएगा। इसलिए मेरे ख्याल में अभी एहतियात करनी चाहिए। तहरीक इंसाफ के किसी लीडर को कोई कैंपेन करने की जरूरत नहीं है। तहरीक इंसाफ का वोटर खुद जाएगा और निशान लगा कर आएगा और अपने वोट की हिफाजत भी करेगा, क्योंकि ये मुल्क की आज़ादी और गुलामी के दरमियान फैसला कुन जंग है। अवाम को इसका एहसास हो चुका है। उनसे सेहत कार्ड छीन लिया गया है, यकसा निसाब तालीम पे शब खून मार दिया गया है। जो शख्स एक फलाई रियासत बनाने जा रहा था उसको रोक दिया गया है और मुल्क को तबाही के धाने पे पहुंचा दिया है। जिसने कोरोना के दौरान भी इतनी महंगाई नहीं होने दी, इन लोगों ने कोरोना के बगैर तारीख के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। जिसने कोरोना के बावजूद जो कर्जे लिए थे 3.5 से 3.25 सालों में, इन्होंने सिर्फ 16 माह में उससे ज्यादा कर्जे ले लिए। मुल्क तो तबाही के धाने पर खड़ा है। अवाम की तो उम्मीद यह है कि कोई सैनिटी प्रिवेल करेगी, अवाम अपने वोट का हक इस्तेमाल करेंगे और ये मुल्क नौसरबादों से छुड़वा के दोबारा इस्लामी फलाई रियासत बनाने वालों के हवाले किया जाएगा। ऐसे में मुराद सईद जैसे लोगों का महफूज रहना बहुत जरूरी है। वोट की बड़ी ताकत है। तो आपके लोग जीत जाएंगे ना, किसी में जुर्रत नहीं होगी ऐसा कुछ हरकत करने, क्योंकि उन्हें पता होगा कि अब ऐसी हरकतें की और फिर भी हुकूमत बन गई तो फिर हमारे साथ क्या होगा। ये सब आपको सलूट मारेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ।
یہی مراد سعید کو جو آج لوگ دھمکیاں دیتے ہیں نا، یا پہلے دیتے رہے ہیں ماضی میں، یہ آپ کو سلوٹ کریں گے، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن عوام نے اپنا کردار اس کے لیے ادا کرنا ہے۔ ناظرین اب باتیں ہیں کہ بلے کے نشان کا کیا ہوگا۔ دیکھیے کوئی بھی شخص جو یہ چاہتا ہے کہ اس ملک میں کوئی ہلکی سی رمق بھی باقی رہ جائے کہ کوئی شفاف الیکشن ہوئے ہیں، یا جیسے امریکہ اور برطانیہ کے جو سفیر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ انکلوسیو الیکشن ہونے چاہیے، وہ صرف ایک صورت میں ہو سکتے ہیں، چون چاں کیے بغیر تحریک انصاف کا بلے کا نشان بحال کر دیا جائے۔ جو کوئی ٹیکنیکلٹیز ہیں تحریک انصاف کو وقت دے دیا جائے کہ آپ الیکشن ہونے دیں، آپ کیونکہ ان الیکشن میں وقت کم رہ گیا ہے، ہم آپ کو ٹائم دے دیتے ہیں کہ جب قومی الیکشن ہو جائیں تو اس کے بعد آپ پارٹی کے الیکشن کروا کے اور آپ نے 7 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن میں کاغذات جمع کروانے ہیں۔ اب کے ماحول میں الیکشن کروانا بھی آسان ہوگا، تحریک انصاف ان الیکشن سے فارغ ہوگی تو اس کے بعد وہ آرام سے پارٹی کے الیکشن کروا سکتے ہیں، پھر انہیں گرفتاریوں کا ڈر نہیں ہوگا، اغوا ہونے کا ڈر نہیں ہوگا، تشدد کا ڈر نہیں ہوگا، اور بہت سارے مسائل حل ہو چکے ہوں گے۔ یہ 1 مہینہ ہے، اگر 1 مہینہ ایک پارٹی کا الیکشن نہیں ہوگا تو کون سی قیامت آ جائے گی؟ اگر آپ یہ مان جائیں، میں یہ مان رہا ہوں، یہ بھی تسلیم کر لیا جائے الیکشن کمیشن کی فضول جو فیصلہ ہے کہ جی الیکشن ٹھیک نہیں ہوا، یہ تسلیم کر لیں، پھر بھی 1 مہینے کا وقت ہے سر، بلکہ اب تو 1 مہینے سے بھی کم رہ گیا ہے ٹیکنیکلی، کیونکہ آج 9 تاریخ ہو گئی ہے اور 8 تاریخ کو الیکشن ہے اگلے ماہ، یعنی ٹیکنیکلی مہینے سے اب کم وقت رہ گیا، تو اتنی کون سی قیامت آ گئی ہے؟ تو پشاور ہائی کورٹ کو چاہیے کہ بغیر کسی ifs اینڈ بٹس کے بلے کا نشان بحال کر دیں، بے شک اس کو مشروط کر دیں کہ آپ کو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کے بعد فوری طور پر انٹر پارٹی انتخابات کروانے ہیں۔ یہ ہے ایک احسن طریقے سے امیکیبل سلوشن۔ لیکن اگر پشاور ہائی کورٹ انفلوئنس ہو جاتی ہے اور وہ انکار کر دیتے ہیں بلے کا نشان دینے سے، یا یہ کیس واپس الیکشن کمیشن کو ریمانڈ کر دیتے ہیں، تو اس بار الیکشن کمیشن نوٹس دے دے گا، نوٹس دینے کے بعد پھر بلے کا نشان لے لے گا، الیکشن ہو جاتے ہیں، نتیجہ ان کی مرضی کا نہیں آتا، پھر الیکشن کمیشن یہ کام کر سکتا ہے کہ ایک دم نوٹیفکیشن آئے کہ تحریک انصاف کو بلے کا نشان لیا جا رہا ہے، پارٹی کے امیدوار آزاد ہو جائیں گے، تو اس میں کیا یہ ٹیکنیکلٹی آ جائے گی کہ پارٹی کے امیدوار اس وقت بھی آزاد ہو جائیں گے اور پھر انہیں مار دھاڑ کے دوسری پارٹیوں کی حکومت بنانے میں ووٹ ڈالنے پہ مجبور کر دیا جائے گا؟ یہ سب کچھ پاسبلٹیز ہیں، اس لیے عدالتوں کو کہیں تو پسلی دکھانی پڑے گی، کہیں تو انہیں اپنی بیک بون شو کرنی پڑے گی کہ انف از انف، جتنا آپ ہم سے کروانا چاہتے تھے، جو ظلم آپ چاہتے تھے، جو 3 MPO کے آرڈر تھے، جو لوگوں کو پکڑا گیا، گرفتار کیا گیا، اغوا کیا گیا، تشدد کیا گیا، مارا گیا، ان کی ماں بہنوں پہ ہاتھ ڈالا گیا، ان کے چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، ایک عدالت نے پاکستان میں کچھ نہیں کیا۔ لیکن یہاں پہ کہیں تو ریڈ لائن لگائیں تاکہ عوام کی کوئی امید باقی رہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پشاور ہائی کورٹ سنے سب کو، لیکن فیصلہ یہ کر دے تو یہ سب سے بہتر ہے، ورنہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ کل عدم بھی کر دیں، کیس ریمانڈ بیک کر دیں، تو وہی والی فنکاری الیکشن کمیشن دوبارہ کر دے گا جو وہ پہلے کر چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو عمران خان کے اوپر نیب کے کیسز بنائے ہوئے ہیں، کیا ان کی یہ امید ہے کہ ان میں سے کسی کیس میں، فار ایگزامپل توشہ خانہ کیس میں، یہ الیکشن سے پہلے پہلے عمران خان کو کنوکٹ کر سکتے ہیں؟ ایک سوچنے والی بات ہے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ 8 فروری کو تو شاید الیکشن یہ نہیں ہونے دیں گے، کچھ دن لیٹ کروا لیں گے، ہو سکتا ہے 2 ہفتے 4 ہفتے لیٹ کروا لیں، ہو سکتا ہے ٹرائل کنکلوڈ کر سکیں یہ اتنی دیر میں۔ آرڈر تو بڑے پکے ہیں کہ سزا اس کو دینی ہے، کسی صورت باہر نہیں نکلنے دینا، اوپر سے وہ پٹیشن چل رہی ہے کہ نیب کے مجرم کی سزا 10 سال کر دی جائے۔ ایک طرف نواز شریف کی تاحیات نااہلی ختم ہو رہی ہے، دوسری طرف یہ پٹیشن پہنچی ہوئی ہے کہ نیب کے مجرم کی سزا 10 سال کر دینا نااہلی، یعنی اگر عمران خان کو کنوکشن ہو جاتی ہے نیب کے کیس میں تو 10 سال کے لیے نااہلی ہو جائے گی، یعنی عمران خان سیاست سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آؤٹ ہو جائیں گے۔ 72 ایئرس تو اس سال ان کی عمر ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو اگر آپ 10 سال کے لیے نائل کر دیں تو عمران خان کی سیاست تو ختم ہو جائے گی، تو یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن یاد رکھیں، الیکشن میں آپ نے ووٹ ڈال دیا، عمران خان کی جماعت جیت گئی، تو اب آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح ٹکے ٹوکری ہو گیا آئین۔ ہر بڑی سزا، ہر بڑے قانون اور آئین کو آپ سادہ اکثریت سے چینج کر سکتے ہیں، اب تو یہ روایت پڑ گئی ہے، عمران خان کی سزائیں، ہر چیز، ہر قانون جو ہے وہ سادہ اکثریت سے پاس ہو سکتا ہے، یہ سب کچھ ختم ہو سکتا ہے، یہ نااہلیاں الیکشن ایکٹ کے تحت ہیں، یہ ختم ہو سکتی ہیں، نیب کے قوانین بھی سادہ اکثریت سے سارے تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آپ نے صرف فوکس رکھنا ہے، اور سنگل لیزر لائک فوکس رکھنا ہے الیکشن کے اوپر، ووٹ ڈالنے کے اوپر، خود بھی ڈالنا ہے، لوگوں سے بھی ڈلوانا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔
آپ کے سننے کا بہت بہت شکریہ.